حضرت یحییٰ بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ ان کے 6 فرمان جو ہیں اس کو آپ غور سے سنیں. آپ فرماتے ہیں 6 افراد پر بھلائی کا دروازہ بند ہے، اس میں سے نمبر 1 اپنے علم پر عمل نہ کرنے والے، نمبر 2 نعمتوں پر شکر نہ کرنے والے، نمبر 3 نیکوں کی صحبت میں بیٹھنے کے باوجود ان کے نقش قدم پر نہ چلنے والے، نمبر 4 مرنے والوں کی تجہیز و تکفین میں حصہ لینے کے باوجود عبرت نہ پکڑنے والے، اور نمبر 5 دولت ہونے کے باوجود آخرت کے لیے توشہ جمع نہ کرنے والے، اور نمبر 6 چھٹا مدنی پھول آپ کا کہ گناہوں کی کثرت کے باوجود توبہ نہ کرنے والے.